السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ کفا وسلام علی عباده الذین اصطفى. مباد محترم ناظرین اکرام, آج کی نشست کا موضوع ہے پہلے پہل اسلام لانے والے سات خوش نصیب. وہ پہلے پہل جنہوں نے اسلام قبول کیا وہ سات کون لوگ ہیں, کیا ہم اور آپ ان کا نام جاننا چاہتے ہیں؟ تو آئیے ایک حدیث میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. سنن ابن ماجہ مقدمہ حدیث نمبر 150 یعنی 150. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں, کان اول من اظہر اسلامہ سبعۃ, پہلے پہل جن لوگوں نے اسلام قبول کیا وہ سات لوگ ہیں. وہ سات کون سے ہیں؟ نمبر ایک نبی صلی اللہ علیہ وسلم, نمبر دو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, نمبر تین عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ, نمبر چار ان کی امی سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, نمبر پانچ صہیب رومی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, نمبر چھ بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ, نمبر سات مقداد رضی اللہ تعالیٰ عنہ. تو یہ سات خوش نصیب ہیں جو پہلے پہل اسلام قبول کیے ہیں. فاما رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فمنعہ بعمہ ابی طالب, ابو طالب کے ذریعے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے لوگوں کی تکلیف سے بچا لیا. پھر اسی طریقے سے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں, تو اللہ تعالیٰ نے ان کی قوم کے ذریعے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بچایا. وَأَمَّا سَائِرُهُمْ فَأَخَذَهُمُ الْمُشْرِقُونَ وَأَلْبَسُوهُمْ أَدْرَاعَ الْحَدِيدِ وَسَحَرُوهُمْ فِي الشَّمْسِ, بقیہ جتنے لوگ تھے سب کو لوہوں کی زرے پہنا کر, بقیہ اس کے علاوہ جتنے لوگ تھے سب کو لوہے کی زرے پہنا کر دھوپ میں ڈال دیا گیا. اب غور کرتے چلے, دھوپ میں ڈال دیا گیا, لوہے والا لباس پہنا کر دھوپ میں ڈال دیا گیا. اس کے بعد مشرکوں نے جو چاہا ان لوگوں سے اگلوا لیا, لیکن رہے بلال. فَإِنَّهُ حَانَتْ عَلَيْهِ نَفْسُ فِي اللَّهِ وَحَانَ عَلَىٰ قَوْمِهِ. لہے بلال, انہوں نے اپنی جان کو حقیر سمجھا اور ان کی قوم نے بھی حقیر جانا. اس کے بعد کیا ہوا؟ ان کی قوم نے ان کو, لوگوں نے ان کو بچوں کے حوالے کر دیا. فَجَعَلُوا يَطُوفُونَ فِي شِعَابِ مَكَّةِ, بچے لوگ ان کو مکہ کی گلیوں میں گھسیٹتے تھے. اب غور کرتے ہوئے چلے, بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ مکہ کی گلیوں میں گھسیٹا جا رہا ہے, بچے گھسیٹ رہے ہیں, رسا باندھ کے گھسیٹ رہے ہیں, کیا حالت ہوئی ہوگی, کتنی تکلیف انہوں نے اٹھائی ہے. لیکن ان کی زبان پر ایک ہی کلمہ تھا, احد احد, اللہ ایک ہے, اللہ ایک ہے. میرے بھائیو ناظرین اکرام, یہ سات خوش نصیب تھے جنہوں نے پہلے پہل اسلام قبول کیا ہے, ان کا مقام و مرتبہ کافی اونچا ہے. انہی میں سے ایک عورت ہے سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, جو اسلام کے لیے شہید ہونے والی پہلی خاتون ہے. تو ناظرین اکرام, آج کے درس میں بس اتنا ہی. اور ایسے ویڈیوز دیکھنے کے لیے آئی پلس ٹی وی یوٹیوب چینل کو ضرور سبسکرائب کریں, بیل آئیکن دبانا ہرگز نہ بھولیں, اس ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں اور اپنے مفید مشورے کمنٹس باکس میں ضرور لکھیں, اور آئی پلس ٹی وی کو سپورٹ کریں تاکہ ہم اور پروگرام آپ لوگوں کے لیے بنا سکیں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.